بسم الله الرحمن الرحيم. آپ کی بھی قسمت ساتھ نہیں دے رہی، جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں نقصان ہو جاتا ہے، آپ بھی اپنی تقدیر اپنی قسمت سنوارنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی زندگی کو مزید آسان کر دے. آپ کا وقت بہت قیمتی ہے، اس لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا ہے. دعا جب بھی مانگے دل سے مانگے، خلوص سے نیت سے مانگے. دعا تو ان کی بھی قبول ہوتی ہے جن کی زبان نہیں ہوتی. آپ کی بھی قسمت ساتھ نہیں دے رہی، جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں نقصان ہو جاتا ہے، آپ بھی اپنی تقدیر اپنی قسمت سنوارنا چاہتے ہیں، ہر کام میں کامیابی چاہتے ہیں، اپنی خواہشوں کی تکمیل چاہتے ہیں، اپنے خوابوں کو پورا کرنا چاہتے ہیں. یہ دعا آپ کی قسمت کے بند تالے کھول دے گی، آپ کا مقدر روشن کر دے گی، رزق عزت دولت آپ کی دیوانی ہو جائے گی. کامل یقین کے ساتھ اس عمل کو پڑھیں اور معجزہ دیکھیں، بدنصیبی اور بری تقدیر سے آپ کو نجات مل جائے گی. ایک مختصر اور آسان عمل ہے، جس نے بھی یہ عمل پڑھا خوش قسمت بن گیا. تقدیر قسمت نصیب کا رونا نہ روئیں، کامل توجہ سے یہ وظیفہ پڑھ لیں. یہ عمل آپ کی زندگی بدل کر رکھ دے گا. بدحالی غربت تنگ دستی بدنصیبی لڑائی جھگڑوں سے جان چھڑائیں، اس عمل کے رزلٹ آپ کو خوش قسمت بنا دیں گے. عمل بروز جمعرات بعد نماز مغرب پڑھنا ہے، اور عمل شروع کرنے سے 3 گھنٹے پہلے اپنے گھر میں کھانا پکا کر کسی مسکین کو کھلا دینا، اور اپنے حق میں دعا کی درخواست کرنی ہے. اگر آپ اپنے گھر میں کھانا نہیں پکا سکتے پردیش میں ہیں، تو ہوٹل پر 3 آدمیوں کو کھانا کھلا دینا، اور یہ کلمات سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 313 بار اول آخر 7 بار درود شریف اس نیت سے پڑھنا ہے کہ آپ کو بدقسمتی سے نجات مل جائے، آپ کو ہر مقصد میں کامیابی ملے. اس عمل کو 7 دن تک پڑھ لیں. عمل ختم ہو جانے کے بعد، یعنی 7 دن مکمل ہو جانے کے بعد، 1.25 کلو باجرہ پرندوں کو ڈال دیجیے گا. دوران عمل ہی آپ کو اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے. ان 7 دن میں دن کے وقت کثرت سے اللہ پاک کا یہ مبارک نام یا فتح ہو کثرت سے ورد کرنا ہے، نماز پنجگانہ کی پابندی کرنی ہے، اور روزانہ صبح کے وقت قرآن پاک کی تلاوت بھی کرنی ہے. آپ نے بہت سے عمل کیے ہوں گے، بہت سے وظیفے پڑھے ہوں گے، یہ وظیفہ بھی پڑھ کے دیکھیں. انشاءاللہ اس کے رزلٹ آپ کو حیران کر دیں گے. آپ کو روحانیات پر یقین آ جائے گا. جب آپ کے حالات بدل جائیں، آپ کا مقدر چمک جائے، تو خلق خدا کے ساتھ اچھا اور نیک سلوک کرنا، ان کے دکھوں کا مداوع کرنا، اپنے رب کو واقعی راضی کرنے کی کوششوں میں لگے رہنا، آپ کو کبھی بھی بدقسمتی سے پالا نہیں پڑے گا. آئندہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے.